वक्फे के बाद गुफ्तगू में दोबारा खुश आमदेद। आपको मेरे चेहरे पे कुछ कर्ब के तकलीफ के असरात नज़र आ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि ये जो वक्फा था, इस वक्फे के दौरान जो नबील गबोल साहब हैं, इनके पास एक बड़ा सा मोबाइल फ़ोन है। उस पर इन्होंने एक वीडियो फिल्म चला के वहाँ पे दिखा रहे थे। मुझे यहाँ पे सिर्फ चीखों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। शाह महमूद कुरैशी साहब को कुछ दिखाया इन्होंने, कोई वीडियो, तालिबान ने कुछ सरकटी लाशें जो हैं वो एक वैगन डबल कैबन गाड़ी से निकाल के ज़मीन पे फेंकी है। पता नहीं क्या है ये। नबील गबोल साहब पता नहीं किस किस्म के आदमी हैं, इस तरह की चीज़ों देखते रहते हैं, पता नहीं फिर रात को सोते कैसे हैं। ये नबील गबोल साहब क्या कर रहे थे? आपने शाह महमूद कुरैशी साहब की क्यों तबीयत ख़राब कर दी है? मेरी भी साथ ख़राब कर दी है। बात यह है कि आप लोग इस्लामाबाद में बैठकर आप लोगों को मैं ये हकीकत आपको पता है, लेकिन आप लोगों को दिखाना भी चाहता हूँ। मेरे पास वो वीडियो की फुटेज है जिसमें जिस तरह सर काटे गए हैं और उन लाशों को बेहुरमती करके रोड पर फेंका गया कि आके ले जाओ इन लाशों को, हेडलेस, बगैर सर के लाश। आप उन लोगों के साथ यार मजाकरात कर रहे हो। यानी हम इतने कमज़ोर नेशन है। हम पाकिस्तानी अपने आप को कहते थे कि जी कभी जंग छिड़ जाएगा इंडिया के साथ तो हम पूरे कौम साथ होंगे। आज पाकिस्तानी फौज कहती है कि जी कौम हमारे साथ होगी तो हम ये जंग लड़ेंगे। हमने कराची के लोगों ने कोई लाखों की तादाद में रैली निकाल के पाकिस्तानी अफवाज को बताया कि पूरी कराची आपके साथ है। हम तो अपील करते हैं इमरान खान को, पीटीआई को, कि आप पेशावर में इस तरह एक पाकिस्तान की आर्मी के साथ सॉलिडरिटी शो करें, एक रैली निकालें, लाहौर में पीएमएल नून वाले निकालें, ताकि हम अफवाज को तो बताएं ये जंग है, इस जंग में हम आपके साथ हैं। उन लोगों के खिलाफ, इन वैश्यों के खिलाफ जिनके आप वीडियो आप लोग नहीं देख सके। तो ये चीजें जो आपने जो देखी चीज, उसके बाद आपके जज्बात क्या हैं? देखिए पीर साहब, कोई जी शोर इंसान, कोई इंसान दरिंदगी का साथ नहीं दे सकता। हम वैशी नहीं है, इंसान है, ठीक है। और कोई मासूम को, देखिए किसी मासूम को बेदर्दी से कत्ल किया जाए, मैं उसकी कल भी आज भी हमेशा मजम्मत करूंगा। इसकी कोई गुंजाइश न दीन में है, न अखलाकियात में है। कोई महज़्ज़ब माशरा उसकी इजाज़त नहीं दे सकता। देखिए बात यह है कि अभी नबील कह रहे, देखिए इमरान खान हो या कोई दर्द दिल रखने वाला पाकिस्तानी हो, पाकिस्तानी फौज या पाकिस्तान की अफवाज जब पाकिस्तान के दिफा के लिए अपना किरदार अदा करेंगी, हम उनके साथ हैं, हम उनके साथ थे, हम उनके साथ हैं और रहेंगे। लेकिन आज बात हो रही है एक पॉलिसी मुरत्तब करने की। आपके तो लॉ मिनिस्टर को खुद कुछ हमले में शहीद किया गया। जी, हमारे कई हमारे एमपीएस शहीद हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं। देखिए ये एक कर्ब की और दर्द की दास्तान है। ये दास्तान एक दिन की नहीं है, ये एक वीडियो की नहीं है, ये 10 साल की दास्तान है। और इस 10 साल की दास्तान में कई नशेबो फराज आए हैं और इसमें बहुत से अवामिल हैं, इसमें बहुत से एलिमेंट्स हैं जो अपना किरदार अदा कर रहे हैं। उसमें अंदरून मुल्क भी हैं और एक्सटर्नल एलिमेंट्स भी हैं जो ये अपना खेल खेल रहे हैं। इसमें अफगान इंटेलिजेंस भी है। देखिए मैं एक्सटर्नल फैक्टर्स कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि ये यहाँ एक रीजनल प्रॉक्सी वॉर भी हो रही है, मत भूलिए। उसके ताने बाने, ये हम जो लोग कहते हैं ना, हम क्या कहते हैं, सिंपलिस्टिक। ये सिंपलिस्टिक चीज नहीं है। ऑपरेशन कर दो भाई, ऑपरेशन की भी इंप्लीकेशंस हैं। जब ऑपरेशन करेंगे उसकी इंप्लीकेशंस भी हैं। क्या उसके 10 साल से मेरी साहब एक बात, 10 साल से हम इस कर्ब से गुजर रहे हैं। मैं पूछता हूं, कई हुकूमतें आई गई इन 10 साल में। 5 साल पीपल्स पार्टी की भी रहे, उससे पहले काफ लीग के रहे, मुशर्रफ साहब रहे। क्या जितना ये संजीदा मसला है, क्या उतनी संजीदा तैयारी की गई? क्या आपने इन 10 सालों में जो कानून साजी और लेजिस्लेशन चाहिए थी, डिटेंशन सेंटर्स में जो लोग पड़े हैं, जो विटनेसेस की लैक ऑफ प्रोटेक्शन है, जो गवाही देने से डरते हैं, आपने प्रोटेक्ट किया? कानून साजी की? नहीं की। क्या इन 10 सालों में पुलिस फोर्स को आपने ट्रेन इक्विप किया? 10 सालों में। अच्छा, आपने 10 साल की बात की है। सुन ले एक मिनट। क्या आपका बड़ा हुआ, ये देरा इस्माइल खान का जेल टूट गया, कैदी भाग गए। उससे पहले जब बन्नू का जेल टूटा था और एएनपी की गवर्नमेंट थी, और उसके बाद एक टास्क फोर्स बनी थी और उन्होंने कहा था हाई रिस्क प्रिजनर्स के लिए एक जेल होना चाहिए, क्या बनाया गया? नहीं। तो क्या बात कर रहे हैं आज? अच्छा, आप 10 साल की बात करें, मैं सिर्फ आपको 3 साल पहले पीछे लेके जाऊंगा। 3 साल पहले हमारे इस प्रोग्राम में डिस्कशन हो रही थी और तमाम बड़ी पार्टीज जो हैं उन्होंने एक इशारा किया था एक इलाके की तरफ, और सब ने कहा कि जी वहीं से सारी टेररिज्म हो रही है। जरा सुनिए कौन कौन था उसमें। बदर मंसूर है, जो असमतुल्लाह मुआविया है, जो कारी जफर है, उन लोगों का सबको पता है कि वहाँ पे मिलिटेंट कैंप हैं, वहाँ पे ट्रेनिंग होती है, वहाँ पे लोगों को जो है वो ट्रेन करने के बाद जो है वो फिर
تھرو فیسیلیٹیٹر جو ہے وہ یہاں پہ بھیجا جاتا ہے. اس کا مطلب ہے وہ شمالی کے اوپر وزیرستان جو ہے میں وہ پہنچے. شمالی وزیرستان میں آپریشن ہونا چاہیے. یہ جو میں نے کہا ہے کہ یہ بدر منصور کا جو ذکر ہے یہ میرن شاہ میں جو ہے یہ ملیٹنٹس کیمپ اس کی نشاندہی جو ہے یہ ڈیورنگ انویسٹیگیشن جو ہے ان کیسز میں ہوئی ہے. اچھا جی زاہد خان اور صاحب، یہ جو سسٹم ہے شمالی وزیرستان میں آپریشن ہونا چاہیے، اس کے لا منسٹر نے بڑی اہم بات کی ہے. بالکل آپ صحیح کہتے ہو. انفلکس اتنا ہے کراچی میں، پورے پاکستان کا کرمنل لاٹ جو ہے وہ ہائیڈنگ کے لیے کراچی آتا ہے. تو 2011 میں پنجاب کے لا منسٹر رانا ثناء اللہ آج بھی لا منسٹر ہیں، 2011 میں نام لے کے بتا دیا تھا انہوں نے کہ یہ لوگ جو ہیں پنجاب میں انہوں نے یہ کارروائیاں کی ہیں. تو سراج الحق صاحب، اب یہ ایک بریک کے دوران ویڈیو دکھائی نبیل گبول صاحب نے، اس میں طالبان جو ہیں وہ سرکٹی لاشیں جو ہیں ان پہ کچھ گانا وانا گا رہے تھے. تو یہ سرکٹی لاشوں کے ساتھ کھیلنے والے لوگوں سے مذاکرات کیسے ممکن ہوں گے؟ دیکھیے میر صاحب، غلط کام تو غلط ہے اور اس کو غلط کہنا چاہیے. کوئی بھی کرے، ریاست کرے، فرد کر لے، کوئی تنظیم کر لے. لیکن میں تو ہوں پشاور میں، اور جب مرکزی حکومت کے لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ بس اب تیاری کر لو کیمپوں کے لیے، ٹینٹوں کے لیے، آئی ڈی پیز کے لیے، تو ہم یہی سوچ رہے ہیں کہ جو پرانے آئی ڈی پیز ہیں ہم نے اب تک ان کو نہیں سنبھالا ہے. اب بھی لاکھوں مسعود اور وزیر اور خیبر ایجنسی اور باجوڑ ایجنسی اور مومن ایجنسی کے لوگ یہاں ہمارے چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں، کیمپوں میں ہیں. سکول، کالجز، بچوں کی تعلیم سب کچھ تباہ. تو اگر یہ آئی ڈی پیز کا دوبارہ ایک اور ریلا اس طرح آیا تو ہمارے صوبے کا، ہمارے پشاور کا یا ہمارے ملک کا کیا نقشہ بنے گا؟ میر صاحب، میں کہنا چاہتا ہوں کہ 10 سالوں سے آپریشن بھی جا رہے ہیں، 10 سالوں سے مذاکرات بھی جا رہے ہیں. 10 سالوں میں آپریشن کے نتائج بھی ہم نے دیکھ لیے، اور جب بھی معاہدے ہوئے ہیں اس کو سبوتاش کس نے کیا یہ مجھ سے آپ خوب جانتے ہیں. لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی آپ کا جہاز اغوا کر لے اور اس میں سارے آپ کے لوگ ہو، تو ایک آئیڈیا تو یہی ہے کہ اس جہاز پہ ایک گولہ باری کرو تاکہ اغواکار ختم ہو جائے. دوسرا آئیڈیا یہی ہے کہ کسی طریقے سے اپنے لوگوں کو، اپنے جہاز کو، اپنے محصورین کو چھوڑا دے. دونوں ایک راستہ ہے، ایک جذباتی راستہ ہے اور دوسرا دانش کا، حکمت کا راستہ ہے. میں کہنا اب بھی یہ تجویز دے رہا ہوں کہ ایک تو کل اگر جناب وزیر داخلہ تقریر کر رہے ہیں اسمبلی میں، تو اعلان کرنا چاہیے کہ آج کے بعد ہم امریکہ کے ساتھ اس اتحاد سے علیحدگی کا اعلان کر رہے ہیں جس کا بنیاد پرویز مشرف نے رکھا تھا، اور اس دہشت گردی کے خلاف جو جنگ میں انہوں نے ساتھ دیا تھا. کم از کم مسلم لیگ کی نئی حکومت، جمہوری حکومت، اس ڈکٹیٹر کے تمام پالیسیوں کو ختم کر لے اور نئے سرے سے اپنا خارجی پالیسی بنا لے اور اس کا تعین کر لے. میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ قبائلی علاقوں میں آج بھی ایسے لوگ ہیں، بہت بڑے 9 بڑے قبیلے ہیں ہماری اس ریجن میں جن کے بڑے بڑے سردار بھی ہیں اور مؤثر علماء کرام بھی ہے. یہ ٹاسک اس کے حوالہ کیا جائے، اور جس طرح ماضی میں انہوں نے معاہدات کیے ہیں، میں یقین کر سکتا ہوں کہ اگر اس پر اعتماد کیا گیا تو اگر ان کی بات مانی گئی تو ہم کامیاب ہو گئے. اگر ان کی بات نہیں مانی گئی تو یہ ایسے لوگ ہیں کہ اسی علاقے میں رہتے ہیں. نبیل کیا کہیں گے؟ وہ دیکھیں آپ نے جو باتیں کہیں وہ بھی ٹھیک ہیں، جو وہ کہہ رہے ہیں کیا وہ غلط ہیں؟ نہیں، مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ آئی ڈی کو رو رہے ہیں، ادھر ملک کے جو ہے وجود کو خطرہ لائق ہے. نہیں بھائی، یہ ایک جینون مسئلہ ہے کہ آئی ڈی پیز کدھر جائیں؟ خیبر ایجنسی، مومن ایجنسی، باجوڑ ایجنسی کی آئی ڈی پیز کدھر جائیں؟ ان کے انتظام کریں. فیڈرل گورنمنٹ کا یہ اور صوبائی حکومت کا یہ ذمہ داری ہے کہ آپ انتظام کریں. لیکن بات یہ کہ وہ کراچی جائیں گے، پھر آپ روتے ہیں کراچی آ گئے ہیں. وہ دیکھیں ملک کی بقا کے آپ کا اچھا، آپ ان کے لیے کراچی میں ہے کہ سراج صاحب جو ہیں، دیکھیں یا تو مجھے ایک چیز جماعت اسلامی والے بتا دیں کہ کیا وہ پاکستان کے ساتھ ہے یا طالبان کے ساتھ ہے. اگر تو نہیں اگر شام میں سب پاکستان کے ساتھ ہے یار، یہ ایسی بات نہیں ہے. خدا کے لیے چلے میں پوچھ لیتا ہوں جی سراج الحق صاحب، سراج الحق صاحب، پاکستان کے ساتھ ہے تو آئی ڈی پی کو بھی ہم سنبھالیں گے، فیڈرل گورنمنٹ سنبھالے گی، پروونشل گورنمنٹ، لیکن ہم جنگ لڑیں گے ان دہشت گردوں کے خلاف جو پاکستان کو ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں. سراج الحق صاحب، نبیل گبول صاحب کہہ رہے ہیں آپ پاکستان کے ساتھ ہیں یا طالبان کے ساتھ ہیں؟ حامد میر صاحب، جب آپ کا سوال بھی اسی طرح ہو، یہ اگر نبیل گبیل صاحب وہ MKM والے ہیں جس کے قائد نے پاکستان کا پاسپورٹ پاڑا ہے،
یہ اگر وہی ہے جس کے قائد نے ہندوستان میں کہا تھا کہ ہم پاکستان بنانے کی جرم میں شریک نہیں ہیں، یا اگر وہ نبیل گلی میں جس کے الطاف حسین نے نعرے لگائے تھے کہ ٹی وی بیچو اور بندوق لے لو، اگر وہ مجھ سے یہی پوچھ رہا ہے تو میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم وہی ہیں جنہوں نے ہزاروں کے تعداد میں مشرقی پاکستان میں پاکستان کے لیے قربانی دی، ہم وہی ہیں جس کے سینکڑوں بچے کشمیر میں اس پاکستان کے لیے شہید ہو گئے، ہم وہ لوگ ہیں جن کے ماں بھی پاکستان کے لیے قربانیوں سے بھرپور ہے۔ آپ ہیں مجھ سے پوچھنے والے کہ آپ پاکستان کے ساتھ یا نہیں ہے، میں پاکستان ہوں، پاکستان ہماری دھرتی ہے، اس کے لیے مرنا جینا میں پاکستان کا آرمی کا فوجی مرے گا اس کو ہم شہید نہیں کہیں گے، جو طالبان کا مرے گا ہم اس کو شہید کہیں گے، اور جو اگر آپ اس طرح لڑیں گے تو فائدہ کس کو ہوگا؟ میر صاحب سوال دیکھیں یار، بات یہ نہیں ہے، ماضی میں پھنسے ہم ابھی بھی ماضی میں پھنسے ہوئے ہیں۔ خدارا ماں نکلیے، ماضی کے ایک دوسرے کو تانے دینے بند کیجئے، حال کی فکر کیجئے، مستقبل کے لیے اصلاح آپ ماضی سے نکلیے، میں ایک وقفہ لے لیتا ہوں، وقفے کے بعد دوبارہ ملیں۔ ویلکم بیک۔ خرم صاحب، اب اگر یہ جو کرمنلز جو سرکٹی لاشوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، اگر ان کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی تو ظاہری بات ہے انہی گروپوں سے بات چیت ہوگی نا جو بات چیت کے لیے تیار ہیں، تو کیا ایسے گروپوں کے ساتھ کوئی آپ کی خاموش خفیہ بات چیت چل رہی ہے؟ جی، بات چیت کا دروازہ کھلا ہے حکومت کی طرف سے، لیکن کل جو نثار صاحب جو پالیسی اناؤنس کر رہے ہیں وہ جو اس کا ایک پلانک ہے ڈائیلاگ، اور ڈائیلاگ یہ نہیں کہ وہ گروپ جو پاکستان کے آئین کو مان، پاکستان کے معاشرے کے ساتھ بھی ایک ڈائیلاگ کا آغاز کل وہ کریں گے کہ یہ جو پوری سوچ ہے قتل کو جسٹیفائی کرنے کی کہ جی ڈرون ہو گیا تو قتل ہو گیا، اور یہاں بات ہوئی اب تو ڈرون نہیں ہو رہا نا۔ ہاں جی، ایک دوسری بات میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں اگر جو ٹارگیٹڈ ایکشن ہوتا ہے اس میں کولیٹرل ایکشن ڈیمیج ہو سکتا ہے، لیکن اس پہ بھی تو خیال کریں نا کہ قصہ خوانی بازار میں جس خاندان کے 16 افراد اکٹھے ہلاک ہو گئے، ان کے اگر لوگ اٹھائیں تو ہم کہتے ہیں جی نہیں یہ تو بڑی غلط بات ہے بندوق، کیا ان کا کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہوا؟ کیا ان کو دکھ نہیں؟ تو یہ حکومت پاکستان کا کام ہے کہ اس نے پاکستانی شہریوں کی جانوں کے لیے کام کرنا ہے۔ دوسری بات جو کل وہ کہیں گے جو نثار صاحب، وہ یہ ہے کہ ہمیں آئسولیٹ کرنا ہے ان کو، ان کی بین الاقوامی فنڈنگ سے بھی، بہتر بارڈر مینجمنٹ سے بھی، اور یہ تو پی ٹی آئی کی پالیسی نہیں ہے۔ نہیں، آئسولیشن یہ جو بڑی وائڈ ایشوز ہے۔ نہیں دیکھیں ہمارا مینیفیسٹو اٹھا کے دیکھ لو، ہمارے مینیفیسٹو میں لکھا ہوا ہے اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ پھر دہراتا ہوں کہ یہ بلائنڈ مذاکرات کی بات نہیں ہے، اور میں پھر دہرانا چاہتا ہوں کہ یہ جو جس محنت سے ہم لڑ رہے ہیں یہ ڈرونز کا ریئیکشن اس معاملے میں بڑے کلیئر۔ تیسری بات جو وہ کریں گے وہ یہ ہے کہ جو ڈیٹرنس کیپیبلٹی ہے نہ صرف حکومت پاکستان کی، افواج پاکستان کی، بلکہ بہت بڑا حصہ ہے انٹیلیجنس فورسز کی اور لوکل لا انفورسمنٹ کی جو ڈیٹرنس کیپیبلٹی ہے اس کو بلڈ اپ کرنے کا وہ کل اعلان تو قومی اسمبلی قرارداد منظور کرے گی، آپریشن اور مذاکرات دونوں ساتھ جی نہیں، اس پالیسی کے لیے ہم اچھا شاہمود قریشی صاحب، یہ جو آج تحریک طالبان کے ترجمان ہیں شاہد اللہ شاہد، انہوں نے کہا ہے کہ جو عصمت اللہ شاہین مارے گئے شمالی وزیرستان میں، یہ پاکستان کے خفیہ اداروں کی کارروائی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو کچھ ایسے طالبان کے گروپس نے مارا ہے جن کا کہ خفیہ اداروں کے ساتھ تعلق واسطہ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہی جو گروپس ہیں وہ ان کے ساتھ خفیہ بات چیت بھی ہو رہی ہوگی۔ دیکھیے وہ تو گورنمنٹ بتا سکتی ہے کہ بات چیت ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، میں اس سے عرض یہ کرنا چاہوں گا میر صاحب کہ آپ ذہن بنا لیجئے کہ آپ ڈیل کر رہے ہیں، آپ نے فائٹ کرنا ہے ایک مائنڈ سیٹ کو، یہ مائنڈ سیٹ چند ہفتوں میں نہیں بنا، چند سالوں میں نہیں بنا، چند ڈیکیڈز میں بنا ہے۔ اب مت بھولیے کہ جو آج کے طالبان ہیں یہ کل کے مجاہدین تھے، ٹھیک ہے، اور پھر جب میں یہ کہہ رہا ہوں تو یہ پھر جو تانے بانے کہاں جاتے ہیں اس کو بھی ذہن میں رکھیے۔ آج جو لوگ ہم سے بہت سے خواہشات اور مطالبے کرتے ہیں، مت بھولیے کہ ان کے بنانے میں ایک کردار انہوں نے ادا کیا۔ آپ ایگری نہیں کرتے؟ نہیں، دیکھیں کیسے نہیں کرتے؟ مجاہدین وہ 80 کی دہائی ہے، 30 سال گزر گئے ہیں، آج مائنڈ سیٹ کی بات کر رہا ہوں میں یہ بات کروں، دیکھیں وہ مجاہدین اس وقت کے تھے، آج تو بہت وقت گزر گیا ہے۔ اس طرح تو حامد کرزئی بھی مجاہد ہے۔ جی یہی تو میری گزارش ہے کہ ہم اس کی
अगरचे इसका एक बैरूनी फैक्टर मौजूद है, लेकिन प्रिंसिपली एक अंदरूनी मैनस है जिसका हमें मुकाबला करना है, पूरी कौम को मिलकर, पार्लियामान को मिलकर, सियासी जमातों को मिलकर। इस अंदरूनी मैनस में बैरूनी अनासिर भी हैं जी, इसमें मैं ये अर्ज कर रहा हूँ। दसो ना जी। हाँ मीर साहब तुसी मेरे को ज्यादा जानते हो। अच्छा, तो सिराजुल हक साहब, ये अब फिर बात जो है वो आगे कैसे बढ़ेगी कि अगर ये पाकिस्तान की जंग है तो क्या आप इस राय से इत्तेफाक करेंगे कि जो आईडीपीज बन रहे हैं इनको फिर जो तीनों सूबे हैं, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान, तीनों सूबों को इन आईडीपीज को कबूल करना चाहिए? नहीं मेरे भाई, हमारा मौक़िफ़ ये है कि हमें अपने मुल्क में क्यों आईडीपीज बनाते हैं। और मेरा क्वेश्चन तो ये है, पहले तो आपने क्वेश्चन किया था कि आप पाकिस्तान, देखिए पाकिस्तान हमारी आन भी है, जान भी है, हमारी पहचान भी है। अभी 2 महीने कबल इन्हीं मेंबरानी असम्बली ने मुल्ला अब्दुल कादिर जो पाकिस्तान की मोहब्बत में फांसी पे चढ़े थे, इन्होंने उनके हक में करारदाद मंजूर किया था। मीर साहब, मैं एक और भी कहना चाहता हूँ कि आप अपना एक वो बना ले फहरिस्त कि दुनिया में कितने तनाज़ात ऐसे हैं जो जंग की वजह से ख़त्म हो गए और कितने ऐसे हैं जो मुज़ाकरात के नतीजे में। हमारा अपना हिसाब किताब तो बताता है कि 83% तनाज़ात और इस तरह के मसाइल जो हमें दरपेश है वो मुज़ाकरात के जरिए हल हो गए। मैं ये भी कहना चाहता हूँ मीर साहब, इस पे आप जरा काम करें। एक सवाल आपसे खुरम साहब पूछना चाह रहे हैं, खुरम साहब के जरा सवाल का जवाब। मीर साहब मेरी सिर्फ इस्तदा यही है कि सिराजुल हक साहब हमें ये बता दें कि पाकिस्तान के लिए आज कौन कुर्बानी दे रहा है? जी, पाकिस्तान के लिए कुर्बानी कौन दे रहा है? कौन दे रहा है जी कुर्बानी? जी, पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान के शहरी दे रहे हैं। बड़ा बात, इससे तो वो इनकार नहीं कर रहे। इस पे तो कोई बहस ही नहीं है। इस पे तो बहस नहीं। जी जी सराय साहब अपनी बात मुकम्मल कर लें। मैं आखिरी बात करूंगा आपसे कि एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बलूचिस्तान में भी दरपेश था, जहां पाकिस्तान के झंडे जलाए गए, जहां 14 अगस्त के फंक्शन पर पाबंदी लगी, जहां क्या कुछ नहीं हुआ। लेकिन पीपल पार्टी की हुकूमत ने एक फैसला करके उधर चले इस पे मेरा ख्याल है बलूचिस्तान की तरफ जा रहे हैं। बलूचिस्तान में तो नवाब अकबर बुख्ती को शहीद किया गया, तो उसके रिएक्शन में तो बहुत कुछ हुआ। वक्त हमारा खत्म हो रहा है, इस पे मजीद बात कर लेंगे। सिराजुल हक साहब आपका बहुत शुक्रिया, खुरम साहब, शाह कुरैशी साहब और नबील गबोल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन एक बात तय है कि जो भी करने हैं, मुज़ाकरात करने हैं या फौजी ऑपरेशन करना है या दोनों काम करने हैं, तो सबको ऑन बोर्ड लेके चलने की जरूरत है। और ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का, वफाकी हुकूमत का साथ लेके चलना बहुत ज़रूरी है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।